ذہنی اعتبار سے بھی تیار کیجیے. اور آج صبح میرے ساتھ خدا کے کلام میں سے دیکھیے مکاشفہ کی کتاب اور اس کا 12واں باب. اور اس کی پہلی 6 آیات. مکاشفہ کی کتاب 12واں باب پہلی 6 آیات خدا کے کلام میں یوں مرقوم ہے: پھر آسمان پر ایک بڑا نشان دکھائی دیا، یعنی ایک عورت نظر آئی جو آفتاب کو اوڑھے ہوئے تھی اور چاند اس کے پاؤں کے نیچے تھا، اور 12 ستاروں کا تاج اس کے سر پر. وہ حاملہ تھی اور درد ذہ میں چلاتی تھی اور بچہ جننے کی تکلیف میں تھی. پھر ایک اور نشان آسمان پر دکھائی دیا، یعنی ایک بڑا لال اژدہا. اس کے 7 سر اور 10 سینگ تھے، اور اس کے سروں پر 7 تاج، اور اس کی دم نے آسمان کے 3 ستارے کھینچ کر زمین پر ڈال دیے. اور وہ اژدہا اس عورت کے آگے جا کھڑا ہوا جو جننے کو تھی، تاکہ جب وہ جنے تو اس کے بچے کو نگل جائے. اور وہ بیٹا جنی، یعنی وہ لڑکا جو لوہے کے عصا سے سب قوموں پر حکومت کرے گا. اور اس کا بچہ یکایک خدا اور اس کے تخت کے پاس تک پہنچا دیا گیا. اور وہ عورت اس بیابان کو بھاگ گئی جہاں خدا کی طرف سے اس کے لیے ایک جگہ تیار کی گئی تھی، تاکہ وہاں 1260 دن تک اس کی پرورش کی جائے. آمین. مکاشفہ کی کتاب کے لیے ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں، کیونکہ اگر خدا اس کتاب کو نہ لکھواتا، اس کتاب کے اندر آنے والے واقعات کا بھید خدا نہ کھولتا، تو یقیناً ہم بے شمار باتوں سے بہراور نہ ہو سکتے، جان نہ پاتے چھپی رہتی چیزیں. لیکن ہم خدا رب العزت کا شکر کرتے ہیں جس نے اپنی رحمت سے اپنے بندہ یوحنا کو ہمارے لیے استعمال کیا، اور وہ ان سب باتوں کا جو ہونے والی تھی ان کا گواہ، یعنی عارف جو ہے وہ ہے. جب لکھا جاتا ہے یوحنا عارف، تو عارف اس کا نام نہیں بلکہ یہ لقب کے طور پر، جس کا مطلب گواہ. یوحنا عارف کا مکاشفہ، یعنی یوحنا جو گواہ ہے ان سب باتوں کا جو ہونے والی ہیں اس کا مکاشفہ. ایپوکلپسس یونانی نام، اور جس کا مطلب ہے کشف کرنا.
ढकी हुई चीज को जाहिर कर देना, सामने ले आना, भेद को खोल देना। और उसी मुनासबत से इसको मुकाशफा यानी कशफ किया हुआ जब वो कहा गया। और इसकी खूबसूरत तरीन बात यह है कि तकरीबन 70 से 75% बातें ऐसी हैं जो साइंस और सिंबल्स में की गई, अलामात और निशानात में बातें की गई। और याद रखने की जरूरी बात यह है कि निशान या अलामात जो है वो अपने अंदर कुछ नहीं होते, मगर आपको आपकी सम्मत की तरफ ले जाते, वो आपकी रहनुमाई करते हैं, आपको एक डायरेक्शन देते हैं। आप किसी बिल्डिंग के अंदर हो और आपको पता ना हो कि यहां से निकलना कैसे है, तो जो एग्जिट का साइन है वो आपको बताएगा, वो आपको लीड करेगा, रहनुमाई आपकी करेगा, ताकि आप अपनी मंजिल तक पहुंच सके। जब आप कभी डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर बहुत से सवाल करता है, कहां दर्द होता है, किस वक्त दर्द होता है, क्या सारा दिन दर्द रहता है, क्या खत्म हो जाता है फिर शुरू होता है, जब दर्द होता है तो क्या मतली तो नहीं आती, दिल तो खराब नहीं होता, क्या सिम्टम्स है, सारी अलामात पूछता है। और वो अलामात वो सारी की सारी जो है वो उसकी रहनुमाई करती हैं ताकि वो ठीक मुकाम पे, ठीक जगह पे पहुंच सके। सो मुकाशफा की किताब के लिए हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। और सीखने और समझने की बात यह है कि हम इन निशानात को और इन अलामात को जिनमें बातें की गई हैं हम उनको समझें। और याद रखिए कि बाइबल मुकद्दस ही इन सारे साइंस और सिंबल्स को हमारे सामने जब वो अनकोड करेगी, हमारे सामने खोलेगी, बयान करेगी, बशर्ते कि हमें बाइबल का इल्म हो और हम कलामे खुदा को पढ़ने वाले। अगर आप पढ़ेंगे नहीं तो शायद आप जो है वो उस मुकाशफा को, उस इशारे को, उस इलामत को जो है, उस निशान को समझ नहीं पाएंगे। सो ये पैसेज जो हमने पढ़ा है, 3 कैरेक्टर्स इस पैसेज के अंदर नजर आते हैं। 2 किरदार ऐसे हैं जो अमली तौर पर कुछ करते हुए नजर आ रहे हैं, और एक कैरेक्टर जो है वो एक साइलेंट कैरेक्टर के तौर पर इस पैसेज के अंदर नजर आता। और इन 3 में से 2 किरदार ऐसे हैं जिनकी वजाहत फरमा दी गई है, कर दी गई है, और उसके लिए शायद हमें बहुत ज्यादा घूमना, बाइबल के अंदर घूमना ना पड़े, हमें बहुत ज्यादा जानना ना पड़े, क्योंकि कलामे खुदा ने इसी चैप्टर के अंदर 2 किरदारों को बयां कर दिया। और वो 2 किरदार जो बयान कर दिए गए हैं वो कौन से हैं? पहला किरदार उस बच्चे का, ये वो कैरेक्टर जिसको जन्म दिया गया। और उस बच्चे के ताल्लुक से क्या लिखा है? 5वीं आयत लिखा है, और वो बेटा जनी यानी वो लड़का जो लोहे के असा से सब कौमों पर हुकूमत करे। अगर हम जबूर की किताब में से जबूर नंबर 2 देखें, निकालिए मेरे साथ जबूर की किताब, जबूर नंबर 2, और उसकी आयत नंबर 7 से मैं पढ़ूंगा। जबूर की किताब, दूसरा जबूर, 7वीं आयत लिखा है, मैं
उस फरमान को बयान करूंगा। खुदावन ने मुझसे कहा, तू मेरा बेटा है, आज तू मुझसे पैदा हुआ, मुझसे मांग और मैं कौमों को तेरी मिरास के लिए और जमीन के इंतहाई हिस्से तेरी मिल्कियत के लिए तुझे बख्शूंगा। और आगे क्या लिखा है, तू उनको लोहे के असा से तोड़ेगा। ये मसीह के लिए पेशीन गोई जो है वो हुई थी। क्राइस्ट के लिए ये पेश गोई हमें नजर आती है। और मुकाशफा की किताब के अंदर जिस बच्चे को जन्म दिया गया उसकी सिफ्त क्या बयान की गई है कि वो सब कौमों पर लोहे के असा से हुकूमत करे। लोहे का असा ये एक सख्त धात है जो जजमेंट, अदालत को जाहिर करती है। इख्तियार, असा अथॉरिटी की अलामत है और अदालत जो है वो अथॉरिटी के साथ करेगा, पूरे इख्तियार के साथ करेगा, क्योंकि लिखा है अदालत का सारा काम बाप ने बेटे के सपुर्द किया। सो बेटा वो अदालत करने वाला। सो जब यहां पे लिखा गया है कि वो बेटा जिसको जन्म दिया गया, जो पैदा हुआ, वो सब कौमों पर लोहे के असा से हुकूमत करेगा, तो मकसद क्या है कि जो बेटा पैदा हुआ वो सब कौमों का इंसाफ इख्तियार के साथ करे। और इंसाफ करने का शरफ, इख्तियार, ये कुदरत, ये यीशु मसीह को सौंपी गई है, क्योंकि अदालत का काम उसके हाथ में। और वो कहता है कि हर एक को उसके काम के मुआफिक अजर देने के लिए मेरे पास है। मुकाशफा ही की किताब के अंदर वो यूं फरमाता है, हर एक के काम के मुआफिक अजर देने के लिए मेरे पास है। गोया क्राइस्ट इस पैसेज के अंदर जो है उसकी पैदाइश और उसका इख्तियार और उसकी अदालत, जजमेंट हमें नजर आती। दूसरा कैरेक्टर जब हम देखें तो इस हैवान का है, इस लाल अजदहा का है। और इस किरदार के लिए बाइबल मुकद्दस में क्या लिखा है जी? नामी आयत, मुकाशफा 12वां बाब, नामी आयत लिखा है, और वो बड़ा अजदहा यानी वही पुराना साम जो इब्लीस और क्या लिखा है, शैतान कहलाता। ये वही पुराना सांप। और ये वही पुराना सांप कौन है? जो अदन में हवा के पास आया था। लिखे ये कुल दश्ती जानवरों में चालाक, और वो उसके पास आया। और बाइबल मुकद्दस का एक बड़ा खूबसूरत फॉर्मूला है वाइस की किताब, जो पहले हो चुका वही फिर होगा। ज़माना इब्तदा के अंदर इसी सांप ने, इसी इब्लीस ने, इसी शैतान ने इंसान को, हवा को बहकाया, गुमराह किया। और आखिर जमाना के अंदर भी ये क्या करेगा? लिखे वही पुराना सांप जो इब्लीस और शैतान कहलाता है। और क्या लिखा है? सारे जहान को गुमराह कर। गुमराह यानी उनकी राहों को बिगाड़ता है, उनकी राहों को गुम करता है, उनकी राहों के अंदर रोड़े अटकाता है, उनको बेराह कर देता है, उनके रास्तों को तब्दील कर देता है, उनकी राहों को चेंज कर देता है। और इसने इब्तदा में भी ये पुराना सांप है, ये इसकी पुरानी टैक्टिक है कि वो ईमानदारों को
جس راہ پر وہ چل رہے ہوتے ہیں اس راہ سے ہٹا دینا، یہ اس کا سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ جس راہ پر داؤد چل رہا تھا اس سے ہٹا دینا، سلیمان چل رہا تھا اس سے ہٹا دینا، خدا کے ساتھ چلتے ہوئے لوگوں کو خدا سے پیچھے جدا کرنا، یہ اس گمراہ کرنے والے کا کام ہے۔ ایمانداروں کے لیے کس قدر آج اس اخیر زمانہ میں ضروری ہے کہ وہ اپنی راہوں کی حفاظت کرنے والے، وہ اپنے قدموں کی حفاظت کرنے والے۔ اس لیے بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے، تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے۔ اگر یہ نہ ہو تو یہ پرانا اژدہا جو سام، ابلیس اور شیطان ہے، یہ راہوں میں گمراہی جو ہے وہ پیدا کر، یہ راہوں کو بگاڑ دے، یہ اصل راستوں سے ہٹا دے۔ لیکن کلام ہمیں لے کر چلتا ہے، روشنی میں لے کر چلتا ہے، تاریکی سے نکالتا ہے۔ اور اسی لیے بائبل میں آیا ہے کہ تیری شریعت سے محبت رکھنے والے مطمئن ہیں، اور لکھے ان کے لیے ٹھوکر کھانے کا کوئی موقع نہیں۔ ٹھوکر ہمیشہ راہوں میں لگتی ہے۔ آپ بیڈ پہ سوئے ہوئے ہو، چیئر پہ بیٹھے ہو، آپ کو ٹھوکریں نہیں لگیں گی۔ ٹھوکر جب آپ چلتے ہو راستوں میں تو ہی لگتی ہیں، اور یہ گمراہ کرنے والا جو ہے ہمارے لیے ٹھوکر کے پتھر جو ہے وہ رکھتا ہے۔ کس قدر ضروری ہے۔ اور پھر یہ جو کریکٹر ہے اس کی پہچان کیا بتائی گئی ہے؟ 30 آیت میں آئیے، لکھا پھر ایک اور نشان آسمان پر دکھائی دیا، یعنی ایک بڑا لال اژدہا، لیکن اس کے 7 سر، یہ 7 سر اور 10 سینگ تھے، اور اس کے سروں پر 7 تاج تھے۔ 7 سر اور ہر سر کے اوپر تاج اور 10 سینگ۔ یہ 7 سر جو ہے یہ وزڈم کو، حکمت کو بیان کرتا ہے۔ اور جب آپ ببلیکل نیومرولوجی کے اندر جائیں، بائبلی علم الاعداد کے اندر جائیں، تو 7 کا ڈیجٹ یا 7 کا عدد جو ہے یہ پرفیکشن کو، کاملیت کو شو کرتا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ ابلیس کے لیے بھی لفظ کامل استعمال کیا گیا۔ نکالیے میرے ساتھ حزقیل 28واں باب، حزقیل کی کتاب، اس کا 28واں باب اور اس کی 11ویں آیت لکھے، اور خداوند کا کلام مجھ پر نازل ہوا کہ اے آدم زاد، سور کے بادشاہ پر یہ نوحہ کر اور اس سے کہہ، خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ تو خاتم الکمال، یہ تجھ پر کمال ختم تھا، خاتم الکمال۔ پھر اس کے بعد اگر اسی چیپٹر کے اندر آپ آگے آئیے تو آیت نمبر 14 سے پڑھ رہا ہوں، لکھا ہے، تو ممسوک کروبی تھا جو سایہ افغن تھا، اور میں نے تجھے خدا کے کوہ مقدس پر قائم کیا، تو وہاں آتشی پتھروں کے درمیان چلتا پھرتا تھا۔ اور غور طلب حصہ، تو اپنی پیدائش کے روز سے اپنے راہ و رسم میں کیا لکھا ہے؟ کامل تھا۔ گویا اس کو کامل بنایا گیا، اس کو کاملیت بخشی گئی۔ یہ خدا کی مانند اپنی ذات میں کامل نہیں تھا، یہ فرق چیزیں ہیں۔ خدا اپنی ذات میں خود سے پرفیکٹ ہے، مگر اس کو پرفیکٹ بنایا گیا، کیونکہ لکھا ہے اس کے لیے
تو اپنی پیدائش ہی کے روز سے. گویا جب لکھا ہے پیدائش ہی کے روز سے تو اس کا مطلب یہ کریٹ کیا گیا, یہ خلق کیا گیا, یہ مخلوق ٹھہرا, یہ کامل بنایا گیا. اس کی اپنی ذات میں کاملیت نہیں تھی جیسی خدا کے اندر ہے. اس کو خدا نے جب خاتم الکمال بنایا, گویا سادہ الفاظ میں جیسا یہ تھا ویسا کوئی دوسرا نہ. خدا کے بعد جیسا کمال اس کو حاصل تھا ویسا کسی دوسرے کو نہ تھا. اور اپنا یہی کمال لے کر یہ پرانا اژدہا جو ہے وہ مکاشفہ 12ویں باب کے اندر جو ہے وہ ظاہر ہوتا ہے. اپنی حکمت, کامل حکمت کو لے کر. اور آپ جانتے ہیں کہ یہ چیٹر ہے, نقل کرتا ہے, کاپی کرتا ہے, چیٹ کرتا ہے, ہر بات میں چیٹ کرتا ہے, ہر چیز کے اندر جو ہے خدا کو کاپی کرنا چاہتا ہے کیونکہ یہ خدا بننا چاہتا ہے. یسایا کی کتاب کیا کہتی ہے؟ تو کہتا تھا میں اپنا تخت خدا کے تخت کے برابر لگاؤں گا, مگر تو بلندی سے پھینک دیا گیا, تو نکال دیا گیا, تو پھینک دیا گیا. اور اس زمانہ کے اندر, اخیر زمانہ میں, یہ اپنے آپ کو اپنے سارے جاہو جلال اور اپنی ساری قدرت کے ساتھ جو ہے وہ ظاہر کر, اور ساتھ سر گویا کاملیت, پرفیکشن, حکمت, کامل حکمت میرے پاس ہے. مگر اس کے پاس جو حکمت ہے, یعقوب کا خط اس کو بیان کرتا ہے, وہ نفسانی ہے, وہ انسانی ہے, وہ دنیوی ہے, اور لکھا ہے وہ شیطانی حکمت. کیونکہ یہ اپنی حکمت سے جھگڑے پیدا کرے گا, حسد پیدا کرے گا, جدائیاں پیدا کرے گا, تفرقے پیدا کرے گا, اور برائیاں پیدا کرے گا, برے منصوبے پیدا کرے گا. لہذا اس کی حکمت کبھی آسمانی حکمت اور خدا کی حکمت نہیں ہو سکتی, کیونکہ لکھا ہے اول تو وہ پاک ہوتی ہے جو حکمت اوپر سے اترتی ہے, اور خدا کی طرف سے لکھا ہے اول تو وہ پاک ہوتی ہے, اور پھر لکھا ہے ملنسار ہوتی ہے, اور صلح اس کے اندر پائی جاتی. 3 چیزیں جو خدا کی حکمت عطا کرتی ہے. نمبر 1 پاکیزگی, ہولینس. نمبر 2 ملنساری, اور نمبر 3 صلح جوئی. یہ 3 چیزیں, اور جس شخص کے اندر یہ 3 چیزیں پائی جائے, جان لیجئے خدا کی حکمت آپ کے اندر کام کرتی. اور اس حکمت کو اپنے اعمال سے, اپنے کردار سے, اپنے چلن سے ظاہر ہونے دیجئے. اس کو ظاہر ہونے دیں تاکہ لوگ دیکھیں اور جانیں کہ خدا کی حکمت آپ کے اندر کام کرتی ہوئی نظر آتی. مگر یہاں پر یہ جو 7 سر لے کر آیا ہے, جو حکمت لے کر آیا, جو کامل دانائی اور وزڈم لے کر آیا ہے, یہ خدا کی طرف سے نہیں, اس لیے کہ اس کے آنے کا مقصد جو ہے وہ ہلاک کرنا ہے اس عورت اور اس سے پیدا ہونے والے بچے. ہلاکت اس کے سر میں سمائی ہوئی, ہلاکت کے منصوبے اس کے سر میں سمائے ہوئے. اور پھر لکھے ان 7 سروں کے اوپر 7 تاج. تاج کنگڈم کی علامت ہے, کنگ ہونے کی علامت. بادشاہ, سردار, میر, لیڈر ہونے کی علامت ہے. آپ کسی کو تاج پہناتے ہیں, گویا آپ اپنے آپ کو اس کے آگے سرنڈر کر رہے ہیں, آپ اپنے آپ کو اس کے تابع کر رہے ہیں, اس کی لیڈرشپ کو, اس کی جب وہ اس کے میر ہونے کو, لیڈر ہونے کو, بادشاہ ہونے کو آپ تسلیم کر رہے ہیں. اور یہ اپنے 7 سروں پہ 7 تاج لے کر بیٹھا ہوا ہے, کیونکہ بائبل مقدس اس کو اس دنیا کا, جہان کا سردار کہتی. گویا یہ اپنی سرداری, اپنی بادشاہت, یسوع مسیح کو بھی کیا کہتا تھا؟ کہتا تھا یہ دیکھ لے, سب طرف دیکھ لے, یہ میرا ہے, یہ ساری بادشاہی میری ہے. گویا یہ دنیا کا سردار ابلیس, شیطان, پرانا اژدہا,
یہ دنیا کا سردار اپنی پورے جاہو جلال اور اپنی پوری قدرت اور طاقت کے ساتھ جو ہے وہ آیا تاکہ اس بچے کو اور اس ماں کو جس کے وسیلہ سے وہ جنا جائے ان کو ہلاک کرے. سو یہ دو کریکٹرز ہمارے سامنے بائبل مقدس عیاں کر رہی. پہلا کریکٹر یسوع مسیح اور دوسرا کریکٹر ابلیس یا شیطان. مگر تیسرا کردار جو ہے وہ ہمیں ڈھونڈنا پڑے گا, وہ ہمیں جاننا پڑے گا. لیکن اس سے پہلے میں مس نہ کر جاؤں, اس کے 10 سینگ بھی ہیں, 7 سر ہیں اور 7 تاج ہیں اور 10 سینگ ہیں. اور یاد رکھیے سینگ جو ہے یہ زور کی اور اتھارٹی, قدرت کی علامت ہے. جن جانوروں کے سینگ ہوتے ہیں وہ اپنے سینگ سے اپنے زور کو جو ہے وہ بتاتے اور دکھاتے ہیں. گویا سینگ جو ہے یہ اتھارٹی اور قوت کی علامت ہے. اور یہ لال اژدہا جب آیا ہے تو یہ بذات خود نہیں بلکہ یہ ایک اسپرٹ ہے, یہ ایک تاثیر ہے. اور یہ 10 حکومتوں 10 کنگڈمز کے وسیلہ سے جو اپنے اپنے دور میں انتہائی با اثر, انتہائی با اختیار, انتہائی قدرت والی اور انتہائی زور آور کنگڈمز رہی, یہ ان بادشاہتوں کو استعمال اس نے کیا. اگر آپ بائبل میں سے دیکھنا شروع کیجئے تو کس کے کون سی کنگڈم جو ہے وہ خدا کے لوگوں کے خلاف رہی. آپ مصر سے شروع ہو جائیے. مصر, فلسطی, کنانی, امونی, موابی, جرجاسی, یبوسی, پھر اس کے بعد بابل کی, پھر اس کے بعد جب وہ یونان کی حکومت, روم کی حکومت, کیونکہ جب یسوع مسیح کی پیدائش ہوئی ہے تو اس وقت بھی روم کی حکومت تھی اور یہودی روم کی حکومت کے زیر سایہ جو ہے وہ رہ رہے تھے. گویا یہ تاثیر جو ہے یہ کسی ایک فزیکل صورت میں نہیں ہے, یہ جسمانی صورت میں ایک شخصیت کی صورت میں نہیں, بلکہ یہ مختلف جب وہ حکومتوں کے اندر جو ہے ان کو اکٹھا کر کے, اور یہ 10 سینگ اس کے 10 حکومتوں کو جو ہے وہ بیان کر رہے ہیں, 10 کنگڈمز کو بیان کر رہے ہیں, ان کے زور کو, ان کے اتھارٹی, اختیار کو جو ہے وہ بیان کر رہے ہیں. اور پھر تیسرا کردار, اس کی طرف جب ہم چلے تیسرے کریکٹر کی طرف, یہ ہمیں ڈھونڈنا پڑے گا. 2 کریکٹرز جو ہے ہمیں اسی چیپٹر کے اندر مل گئے کہ وہ کون ہے, مگر تیسرے کے لیے ہمیں خدا کے کلام میں ٹریول کرنا ہوگا. اور تیسرے کے لیے کیا لکھا ہے؟ 12واں باب پہلی ہے, لکھا ہے پھر آسمان پر ایک بڑا نشان دکھائی دیا, یعنی ایک عورت نظر آئی جو آفتاب کو اوڑھے ہوئے, یہ اس کی پہلی نشانی, اور چاند اس کے پاؤں کے نیچے اس عورت کی دوسری نشانی, اور 12 ستاروں کا تاج اس کے سر پر تھا, یہ اس عورت کی تیسری نشانی. یہ 3 نشانیاں اس عورت کی بیان کی گئی ہیں. اور ہمارے کچھ حلقے ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ شاید یہ عورت مقدسہ مریم کی طرف اشارہ ہے جس نے یسوع مسیح کو جنم دیا. لیکن بائبل مقدس, کیونکہ جو کچھ ہم کہتے ہیں, جو کمنٹری کرتے ہیں, ہمیں اس سے, بائبل سے اس کے لیے اسبات چاہیے, حوالہ جات چاہیے, ہمیں اس کے لیے بائبل سے جب وہ تصدیق چاہیے. مگر پیدائش سے مکاشفہ تک بائبل مقدس کے اندر کوئی ایسی آیت, کوئی ایسی مصدق بات, کوئی ایسا ثبوت ہمیں نہیں ملتا جہاں پہ مقدسہ مریم کے تعلق سے یہ شائبہ بھی بیان کیا ہو کہ وہ چاند اور سورج کو اوڑھے ہوئے اور ستارے ان کے قدموں کے نیچے. لہذا
चूंकि मैं बाइबल से कोई सपोर्टिंग वर्ड्स या कोई ऐसी बात नहीं मिलती, और अगर आप कैथोलिक बाइबल मुकद्दस के अंदर आप देखें तो मुकाशवा की किताब 12वां बाब जहां पे ये सारा तज़किरा है, उसके फुट नोट में भी लिखा हुआ है कि ये औरत जो है ये मुकद्दसा मरियम से तशबीह नहीं है। तो फिर क्या है? ये हमारे सामने एक साइन, एक इशारतन, एक अलामतन ये औरत बयान की गई है। फिर ये क्या है? इसके लिए हमें बाइबल के अंदर ट्रैवल करना पड़ेगा, सफर करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। और जब हम देखें तो कौन सी शख्सियत ऐसी हमें नजर आती है जिसके साथ सूरज और चांद और सितारे जुड़े हुए नजर आए। तो जब हम इस सोच के साथ आगे बढ़ें तो फिर हमें ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर, पैदाइश के अंदर एक शख्स नजर आता है जिसका नाम क्या रखा गया था? ख्वाबें देखने वाला। ये ख्वाबें देखता है, और उसने ख्वाब क्या देखा था? सूरज और चांद और सितारे सब झुककर मुझे सिजदा कर रहे। गोया इट्स अ नेशन, ये कौम है, ये एक ममलकत है, ये एक इंडिविजुअल नहीं, ये औरत कोई इनफरादी हैसियत नहीं, ये कौमी हैसियत है, एक जो उम्मत है, इसकी हैसियत एक उम्मती की है, एक इनफरादी शख्स होने की हैसियत नहीं है। इस्राइल की ममलकत उसको इससे तशबीह दी गई है, और इस्राइली ममलकत जो है वो हमेशा मुश्किल के अंदर रही है, दर्द-ए-ज़ा के अंदर रही है, तकलीफ के अंदर रही है, वो हमेशा दुश्मनों के अंदर रही है। कभी मिस्री उन्हें मारते हैं, तो कभी बाबली मारते हैं, कभी असूरी उन्हें गुलाम बनाकर ले जाते हैं, कभी अरामी उनके जुल्म करते हैं, कभी फलस्ती काजियों के दौर में उनका अनाज उठाकर ले जाते हैं, कभी बाबली 70 साल तक उन्हें असीरी में लेते हैं, कभी यूनानी उनके यरूशलेम और हैकलों के अंदर जाके, हैकल के अंदर जाके अपने बुत जो है वो रखते हैं, और फिर रूमी जो है वो भी उन पर सल्तनत करते। गोया मुसलसल एक तकलीफ के अंदर, एक अजियत के अंदर, दुख के अंदर, परेशानी के अंदर, गोया जैसे किसी औरत को दर्द ज़ह लगे हो, ऐसी तकलीफ की हालत में। और जब यीशु मसीह ने इस कौम के अंदर जन्म लिया है, तो उस वक्त भी ये कौम, यहूदी लोग जो है, बनी इस्राएल, खुदा की उम्मत जो है, उस वक्त भी आजादी या खुशहाली के हालत के अंदर नहीं थी। उस वक्त भी गुलामी की हालत में। और आपको याद है कि यीशु मसीह की पैदाइश लिखा है, अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि उसके माँ मरियम और यूसुफ के इकट्ठे होने से पहले मरियम हामिला पाई गई, और उस हालत में वो दोनों कहां गए? मर्दमशुमारी के लिए, अपना नाम लिखवाने के लिए। गोया यहूदियों की काउंटिंग करो, शुमार करो, हमारे कितने गुलाम हैं। ये यहूदियों ने मर्दमशुमारी नहीं, ये रूमियों ने कराई थी, कैसर ऑगस्टस की जानिब से। ये रूमी बादशाह सीजर, ये उसकी तरफ से ये हुक्मनामा हुआ, और यहूदियों की गिनती जो है वो की गई, सब गैर कौमों की गिनती की गई। कितनी कितनी कौमें हैं जो रूम के ताबे हैं। गोया यीशु मसीह की जब पैदाइश हुई तो उस वक्त भी ये कौम अजियत के अंदर थी। और इब्लीस क्या चाहता था? इब्लीस की सोच क्या थी? वो शुरू ही से, आगाज ही से, जब से खुदा ने अदन के अंदर ये मंसूबा दिया कि तू दर्द से बच्चों को जनेगी और तेरी औलाद सांप के सर को कुचलेगी, उस वक्त से ही इब्लीस इस कोशिश में था कि यीशु मसीह की पैदाइश ना होने पाए। और यही सबब है, ये एक नजरिया, एक सोच, एक कमेंट्री जब ली जाती है, जब बाइबल में लिखा ना,
پیدائش کی کتاب میں، اور خدا کے بیٹوں نے دیکھا کہ آدمیوں کی بیٹیاں خوبصورت اور ان سے جا کر شادیاں کی، اور انہی سے جبار اور قہار جو ہے وہ پیدا ہوئے۔ قہار قہر کی جمع ہے، قہر کرنے والا، جبار جبر کرنے والا۔ سو گویا خدا کے بیٹے وہ جو خدا کے لوگوں سے پیدا ہوئے، اور آدمی کی بیٹیاں وہ فالن اینجلز، وہ گرائے ہوئے فرشتے جنہوں نے عورتوں کا روپ دھارا۔ اور کیوں عورتوں کا روپ دھارا؟ کیونکہ عورت سے کہا گیا تھا تیری نسل میں سے ایک آئے گا جو سانپ کے سر کو کچلے گا، لہذا انہوں نے اس نسل کو ملعون اور بے برکت اور لعنتی کرنے کی کوشش کی تاکہ یسوع مسیح کی آمد نہ۔ ہر ممکن کوشش کی کہ اس بچے کو کھا لے، ختم کر دے، اس عورت کو ختم جائے وہ کر دیا جائے، غلامی کے اندر رکھا تاکہ یہ قوم ختم ہو جائے۔ مگر جب جشن میں آئے تھے کتنے لکھے جی؟ صرف 70 کے 72 لوگ تھے، لیکن جب وہاں سے نکلے تھے تو کتنے 20 لاکھ کا لشکر جو ہے وہاں سے نکلا۔ گویا پورا مصر 70 لوگوں کو ختم جو ہے وہ نہیں کر پائے۔ خدا کی کمک ان کے ساتھ، خدا کا ہاتھ ان کے ساتھ تھا۔ ابلیس نے چاہا پہلے نسل کے اندر جب وہ لعنت پیدا کر کے کہ ملعونیت میں سے، لعنت میں سے کبھی یسوع مسیح کی پیدائش نہیں ہوگی، پھر غلامی کے اندر انہیں بھیج کے کہ یہاں پہ یہ ہلاک کر دیے جائے، خدا نے وہاں سے بھی انہیں جو ہے وہ بچا لے۔ پھر بابل کی سیڑھی کے اندر یہ تتر بتر ہو جائے، ان کا نام و نشان مٹ جائے، مگر خدا وہاں سے بھی انہیں واپس لے آیا۔ اور پھر روم سخت گیر حکومت جو ہے، دانیل کی رویا اگر دیکھے اور اس بڑے بت کو دیکھا جائے تو لکھا ہے اس کی ٹانگیں جو ہے وہ لوہے کی تھیں، اور یہ لوہا جو ہے یہ رومنز کو جو ہے وہ شو کرتا ہے، رومی حکومت کو یہ شو کرتا ہے۔ 7 کنگڈمز ہیں جس میں سے یہ چھٹی حکومت، اور پھر لکھے اس کے پاؤں کچھ لوہے اور کچھ مٹی کے، یہ ریوائزڈ رومنز کو بیان جو ہے وہ کرتا ہے۔ خیر یہ ایک علیحدہ جو ہے وہ میسج ہے اس بت کا، اس مجسمے کا، جس پہ جو ہے وہ ان حکومتوں کو، ان مملکتوں کو جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں۔ یہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے، لیکن ابلیس کی کوشش رہی، جیسا یہاں پہ لکھا ہے، وہ چاہتا رہا کہ اس عورت کو بھی ختم کرے تاکہ وہ بچہ ہی جننے نہ پائے، اور جب وہ جننے کی حالت تک پہنچ گئی تو پھر اس نے کوشش کی اس بچے کو ختم جو ہے وہ کر دیا، لیکن وہ دونوں باتوں میں کامیاب نہیں ہو پائے۔ اور آگے کیا لکھا ہے جی؟ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ آیت نمبر 4 اس کا دوسرا حصہ، اور وہ اس عورت کے آگے جا کھڑا ہوا جو جننے کو تھی، تاکہ جب وہ جنے تو اس کے بچے کو نگل جائے۔ اور یہ ہیرودیس نے 2 سال کی عمر کے سارے بچوں کو مروا ڈالا، تاکہ جس کا جنم ہوا ہے اس کا خاتمہ جو ہے وہ ہو جائے، مگر وہ اس کو مروا نہ سکا۔ کیوں نہ مروا سکا؟ اس لیے کہ لکھا ہے جیسے ہی اس نے جنا وہ بچہ خدا کے تخت کے سامنے پیش کر، کیونکہ وہ جانتا تھا، ابلیس جانتا تھا یہ وہ ہے جو لوہے کے اثاثے سے حکومت کرے، یہ وہ ہے جو اختیار کے ساتھ عدالت کرے گا، اور یہ مجھے چھوڑے گا نہیں۔ وہ جانتا تھا، اس سے آگاہ تھا، لہذا اس کی کوشش کیا رہی، اس کو ختم کر ختم کر ختم کر۔ اور اگر آپ غور کریں، آپ نے یہ پچھلے 35-40 منٹ میں اگر آپ میسج غور سے سنا ہے تو ایک چیز ضرور آپ میں آنی چاہیے کہ اب تک جو کچھ بھی ہم نے دیکھا ہے یہ وہ واقعات ہیں جو یوحنا عارف کے دور تک ہو چکے، ان میں فیوچر کہیں نظر نہیں آ رہا ہے۔ یہ وہ سارے واقعات ہیں جو ہو چکے۔ بنی اسرائیل مصیبت کے اندر بھی پہلے سے تھی، یسوع مسیح کی پیدائش بھی یوحنا عارف کے مکاشفہ لکھنے سے پہلے کی، یسوع مسیح کا آسمانی تخت پر پہنچنا، گویا ریپچر اور پھر ریزوریکشن، یہ بھی پہلے سے تھا۔ یہ بیک گراؤنڈ بیان کی گئی ہے، اور اب 6 آیت کے بعد اگلا حصہ گویا آنے والے وقت کو بیان کیا۔ دیکھیے ذرا میرے ساتھ 7ویں،
लिखा फिर आसमान पर लड़ाई हुई, मिकाएल और उसके फरिश्ते अजदहा से लड़ने को निकले, और अजदहा और उसके फरिश्ते उनसे लड़े, लेकिन गालिब ना आए, और इसके बाद आसमान पर उनके लिए जगह ना रही। और वो बड़ा अजदहा, यानी वही पुराना सांप जो इब्लीस और शैतान कहलाता है और सारे जहान को गुमराह कर देता है, क्या लिखा है, जमीन पर गिरा दिया गया और उसके फरिश्ते भी उसके साथ है। नाउ द क्वेश्चन इज, सवाल है यहां पे कि ये तो उस वक्त ही गिराए गए थे जब अदन के अंदर गुनाह हुआ था, जब आदम और हवा को जमीन पे रख दिया गया था अदन से निकाल के, तो ये तो उस वक्त ही गिरा दिए गए थे। फिर यहां पे कौन सा गिराया जाना? अय्यूब की किताब इस मामले में हमारी रहनुमाई करती। खुदा ने तख्त लगाया और लिखा खुदा के बेटे खुदा के पास आए, और उनके साथ कौन आया जी? शैतान। अय्यूब पहला बाब, खुदा के बेटे खुदा के पास आए और उनके साथ शैतान आया। गोया वो वहां से गिराया तो गया, मगर खुदा तक उसकी रसाई जो है वो मौजूद थी, खुदा के तख्त तक उसकी रसाई मौजूद थी। लेकिन जब यहां पे गिराया गया तो अब खुदा के तख्त तक उसकी रसाई खत्म हो गई। अब वो वहां पे नहीं जा सकता। दोनों जगह गिराए जाने में एक फर्क जो हमें नजर आता, पहले आसमान से गिराया गया, गोया आसमानी मुकामों में वो रह नहीं सकता। और जिन 3 आसमानों का जिक्र कुरिन्थियों के खत में पौल करता है, उन 3 आसमानों की तकसीम जो थियोलॉजियंस यूं करते हैं, एक ये आसमान जहां पे सारी गैलेक्सी निजाम शमसिया में नजर आता है, एक दूसरा आसमान जहां पे इब्लीस रहता है, जिसके ताल्लुक से लिखा है हमारी लड़ाई गोश्त और खून से नहीं बल्कि तारीकी के आसमानी मुकामों की तारीकी के हाकमों के साथ, और तीसरा सबसे ऊपर आसमान जहां पे खुदा बसेरा करता है। ज़बूर 115, आसमान तो खुदा का आसमान है और जमीन उसने बनी आदम को दी। गोया ये एक डिवीजन है जो 3 आसमानों की जाती है। बाइबल मुकद्दस के अंदर 7 आसमानों का कोई तसव्वुर मौजूद नहीं है। बाइबल 7 आसमानों का कोई तसव्वुर पेश नहीं करती, बाइबल 3 आसमानों का तसव्वुर पेश करती। सो जब ये पहले आसमान से दूसरे तक गिराया गया तो इसकी एक्सेस, इसकी रसाई खुदा की हजूरी तक थी, मगर जब यहां पे गिराया गया तो फिर इसकी पहुंच वहां पे खत्म जो है वो कर दी। अब वहां पे इसकी रसाई नहीं, क्योंकि इसने डायरेक्ट एक जंग जो है खुदा और खुदा के फरिश्तों और उसके लोगों के खिलाफ लड़ी है और तकलीफ दी है। अजियत, ट्रिबुलेशन, मुसीबत का दौर जो है वो शुरू हुआ है। 1260 दिन, गोया ये 1260 दिन अगर आप इसको 30 पे तकसीम करें तो ये 42, गोया 42 महीने बनते हैं। और 42 महीनों का मतलब 3.5 साल। और इसके लिए जो टर्म यूज की गई है, एक दौर और नीम दौर, गोया 3 साल ये और आधा साल नीम दौर, आधा साल, तो 3.5 साल, 42 माह, 1260 दिन जो बनते हैं। और ये वो टाइम है जो जब वो हफ्ते का आधा टाइम, 7 दिनों का हफ्ता, और पहले 3.5 दिन और फिर अगले 3.5 दिन, जो पहले 3.5 दिन हम देखते हैं वो यहां पे हमें नजर आते हैं। मुकाशवा किताब 12वें बाब की जब वो 6ठी आयत के अंदर लिखा है कि वो भाग गई उस औरत को बियाबान में, जब वो जगह दी गई जहां पे उसे जो है 1260 दिन तक उसकी परवरिश की जाएगी।
یسوع مسیح کے آسمان پر جانے کے تقریباً 40 سال کے بعد 70 AD میں اینو ڈومینائی میں یسوع مسیح کی ہوئی ایک پیش گوئی جو وہ پوری ہے. آپ جانتے ہو جب مسیح خداوند یروشلم میں داخل ہوا تو ہوشانہ کے نعرے لگائے گئے. مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے, بڑی للکار کے ساتھ. اور یسوع مسیح نے وہاں پہ جب وہ یروشلم کے تعلق سے دیکھ کے کیا کہا کہ اے یروشلم تو جو شروع سے نبیوں کو قتل کرتا ہے, کیا لکھا ہے, تیرا پتھر پر پتھر باقی نہ رہے. یہ پیشین گوئی تھی جو یسوع مسیح نے کی, اور یہ مسیح خداوند کے آسمان پر جانے کے تقریباً 40 سال بعد 70 AD میں پوری ہوئی, جب رومی فوج نے یروشلم شہر کا ستیاناش کر کے رکھ دی اور یہودی قوم جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر سے پوری روئے زمین پر جو ہے وہ بکھر گئی. یہ ان 42 ہفتوں کی اظہار ثانیوں کا تذکرہ کیا گیا. یہ پہلا دور ہے, یہ پہلا حصہ ہے جہاں پہ پوری قوم 70 AD میں جو ہے وہ رومی بادشاہ نے یروشلم کو جو ہے وہ آگ لگا دی اور ہیکل کو اجاڑ دیا اور ستیاناش کر دیا, تہ و تیغ کر دیا, اور جب وہ یہودی قوم ایک مرتبہ پھر بکھر گئی. پہلے وہ بابل کے دور میں بکھرے تھے اور فارس کے دور میں اکٹھے ہوئے, اب پھر جو ہے وہ بکھر گئے. اور میرے عزیزوں ذرا نگاہ کیجئے خدا کے پلانز کیسے زبردست ہیں. دنیا کی نگاہ میں, لوگوں کی نگاہ میں یہ بکھر گئے, تتر بتر ہو گئے, بٹ گئے, تقسیم ہو گئے, کوئی ادھر بھاگ گیا, کوئی ادھر بھاگ گیا, کوئی ادھر بھاگ گیا. مگر خدا دراصل کیا کر رہا تھا, چھپنے کی راہیں پہ. انسان کی نگاہ تو یہ تھی یہ بکھر گئے, یہ ختم ہو گئے, یہ تتر بتر ہو گئے, مگر خدا انہیں دوسرے علاقوں میں بھیج کر جو ہے, کیونکہ یہاں پہ کیا لکھا ہے, اس عورت کو جو ہے وہ بیابان کو بھاگ گئی جہاں خدا کی طرف سے خدا کا پلان تھا. خدا نے ان کو پوری روئے زمین پر پھیلا دیا. اور آج اگر آپ تھوڑا سا غور کیجئے اور آپ کو آرکیالوجی سے اور جو ہے وہ ان چیزوں سے جو ہے وہ اگر آپ کی دلچسپی ہو, آپ کو ملک پاکستان کے اندر یہودیوں کی بہت سی باقیات جو ہے وہ نظر آئیں گے. ایون آج بھی کراچی کے اندر یہودیوں کا قبرستان جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ ملے گا, نظر آئے گا. افغانستان کے اندر جو ہے آپ کو بے شمار جیوز جو ہے وہ نظر آئیں گے. پوری روئے زمین پر یہ پھیل گئے. گویا اس عورت کو بات تو ہلاک کرنے کی گئی, مگر بیابان ان کے لیے کھول دیا گیا اور یہ پھیل گئے. اور یہ خدا کا منصوبہ تھا, خدا کی طرف سے ان کو بچایا گیا, خدا کی طرف سے ان کو پروٹیکٹ کیا گیا, خدا کی طرف سے ان کی محافظت کا پلان جو ہے وہ بنایا. اور اب ایک مرتبہ پھر یہ پرانا اژدہا, یہ ابلیس, یہ سانپ جو ہے, یہ شیطان ایک مرتبہ پھر سے وہی کچھ کرنے کو ہے. اور کیا کرنے کو ہے جی, لکھا ہے وہ آیت نمبر 10 لکھا ہے, پھر میں نے آسمان پر سے یہ بڑی آواز آتی سنی کہ اب ہمارے خدا کی نجات اور قدرت اور بادشاہی اور اس کے مسیح کا اختیار ظاہر ہوا, کیونکہ ہمارے بھائیوں پر الزام لگانے والا جو رات دن ہمارے خدا کے آگے ان پر الزام لگایا کرتا ہے, کیا لکھے جی, گرا دیا گیا. اور الزام لگانے والا کون ہے؟ ابلیس. وہ ایوب پر اس نے الزام لگایا, تو نے اس کے گرد حفاظت کی باڑ بنائی ہے اس لیے وہ تیرے ساتھ ساتھ چلتا, وہ گرا دے. خدا نے کہا جا, مال دولت چھین لیا, صحت تندرستی چھین لی, الزام تراشیاں. اور پھر یسوع مسیح نے پطرس سے بھی کیا کہا تھا, پطرس شیطان نے تجھ سے مانگا مگر میں نے تیرے باپ سے تجھے مانگا مگر میں نے تیرے لیے دعا کی. گویا وہ الزام لگاتا اور کلیم کرتا اور مانگ لیتا ہے. لکھا ہے 11ویں آیت, وہ برہ کے خون اور اپنی گواہی کے کلام کے باعث اس پر غالب آئے, اور انہوں نے اپنی جان کو عزیز نہ سمجھا یہاں تک کہ موت بھی گوارا کی. پس اے آسمانوں اور ان کے رہنے والوں خوشی مناؤ,
एक खुश्की और तरी तुम पर अफसोस, क्योंकि इब्लीस बड़े कहर में तुम्हारे पास उतर कर आया है, इसलिए कि जानता है कि मेरा थोड़ा ही सा वक्त बाकी है। मेरे अजीजों, अगर आप तवज्जो करें तो इस चैप्टर के अंदर आपको 3 दौर नजर आएंगे। 6ठी आयत तक वो दौर जो यूहन्ना से पहले गुजर गया, मसीह की पैदाइश, रैप्चर, रेजरेक्शन, ये सारा दौर, बनी इसराइल का बिखर जाना, हैकल की बर्बादी, ये सारा दौर आपको नजर आए। और ये पैसेज जो अब हमने पढ़ा है, आयत नंबर 10 से लेकर आयत नंबर 12 तक का, फिर मैंने आसमान पर से ये बड़ी आवाज आती सुनी, यहां से लेकर इसलिए कि जानता कि मेरा थोड़ा ही सा वक्त बाकी, यहां तक, ये पैसेज आपको मौजूदा दौर, जिस हालत में हम रह रहे हैं, ये याद दिला रहे हैं। ये इस वक्त का ये पैसेज है जिसमें हम रह रहे हैं। ये वो दौर है जिसमें हमारे अबाव जदाद रहते रहे, हम रह रहे हैं और हमारे बाद हमारी पुश्तें रहेंगी। दिस इज द सेकेंड इरा। ये पहला दौर था जिसमें बयान किया गया क्या हुआ। ये वो दौर है जिसमें यूहन्ना और आज मैं और आप, हम जो रह रहे हैं, और आज इस दौर में उस वक्त इब्लीस पर कैसे गालिब आया गया, जब मिकाइल फरिश्ता और दीगर फरिश्ते आकर जो है वो लड़े और उसने शिकस्त खाई। मगर आज के दौर में इब्लीस कैसे जेर किया जाएगा, लिखा है आयत नंबर जो है वो 11 के अंदर लिखा है, और वो बर्रे के खून और अपनी गवाही के कलाम के बाइस उस पर। आज ईमानदार अगर इस इब्लीस पर और इस शैतान पर गालिब आएगा तो 2 हथियार हैं, 2 सबब से। नंबर 1 क्या लिखा है, बर्रे के खून से, और नंबर 2 खुदा के उसके गवाही के कलाम से। जब गवाही का कलाम है तो कलाम का मतलब है बोलना। व्हाट इज कलमा? जो आवाज जो समझ में आए और मुंह से निकलने वाली वो अल्फाज जो समझ में आए, दैट इज कलमा। जो सिर्फ गवाही रखता नहीं है बल्कि उसकी गवाही देता है, बोलता है, इकरार करता है, कलाम करता है, बयान करता है, उसकी गवाही को बयान करता है। यह मौजूदा दौर है। अगर कोई ईमानदार आज शैतान पे, इब्लीस पे, इस पुराने अजदहा पे गालिब आना चाहता है तो बर्रे का खून और उसकी गवाही का कलाम, वो खुदा का, मसीह का गवाह बने और इकरार करे, क्योंकि नजात के लिए दिल से ईमान और जुबान से इकरार किया। इसलिए लिखा है जो जिसके पास बेटा है उसके पास गवाही है, और जो गवाह होने से डर जाता है, जो अपने आप को यीशु मसीह का कहने से डर जाता है, जो इस बात से डरता है मैं ईमान रखता हूं वो जिंदा खुदा का बेटा मसीह है, वो उसे क्या कहता है, मुबारक है शमौन पतरस, क्योंकि ये बात तूने गोश्त और खून से नहीं कही बल्कि मेरे बाप ने तेरे दिल में डाली। और बाप ने हमारे दिल में डाल रखा है कि यीशु मसीह फिल हकीकत खुदा का बेटा है, और जो जुबान इस बात का इकरार करती है वो इब्लीस पर गालिब आती, वो शैतान पर गालिब है। क्योंकि आज हमारे पास उस पर गालिब आने के 2 ही हथियार हैं, बर्रे का लहू और उसकी गवाही का कलाम। और अगर कोई जुबान इकरार नहीं करती तो फिर क्या लिखा है यूहन्ना के खत में, जो मसीह के मुजस्सम होने का इनकार करता है, क्या लिखा है, वही, क्यों जी, क्या जी, वही मुखालफ मसीह। जो मसीह के मुजस्सम होने का, और अब तीसरा दौर शुरू हो रहा है, गोया माजी, फिर हाल, और अब मुस्तकबिल शुरू होने लगा। और मुस्तकबिल क्या है, 12वां बाब 13वीं है। और जब अजदहा ने देखा कि मैं जमीन पर गिरा दिया गया हूं तो उस औरत को सताया जो बेटा जनी थी। और ये औरत कौन है? अब यहां पे एडिशन हो रहा है, इजाफा हो रहा है। और इजाफा क्या हो रहा है, पहले खुदा की उम्मत जो है वो जिस्मानी एतबार से इसराइली
بنی قوم، بنی اسرائیل، خدا کی قوم. مگر اب اسرائیل کے اندر ایک اور جتھا بھی شامل ہوا ہے. اور وہ جتھا کون سا ہے؟ جو جسمانی اعتبار سے تو ابراہیم کی نسل نہیں، مگر روحانی اعتبار سے وہ زندہ خدا کے بیٹے اور حقیقی ابراہیم کی نسل ہے. اینڈ دیٹ از چرچ، کلیسیا. گویا اب یہ فیوچر شروع ہوگی. پہلی 6 آیات وہ پاسٹ کو بیان کر رہی، 7ویں آیت سے 10ویں آیت وہ پریزنٹ کو بیان کر رہی، اور اب فیوچر شروع ہوا ہے. گویا یہ ایمانداروں کی جماعت، یہ خدا کی جماعت، یہ خدا کا گروہ، ابلیس اب کیا کرنے کو ہے یا وہ کیا کرے گا آئندہ دنوں میں؟ وہ اس عورت کو پھر سے تنگ کرے گا، پھر سے اظہار ثانیہ دے گا، اور 3.5 برس کا دوسرا پیریڈ جو ہے وہ شروع ہونے کو ہے. ایک پیریڈ ہو چکا، اب دوسرا پیریڈ جو ہے وہ شروع ہونے کو ہے. اور پھر کیا لکھا ہے؟ اور اس عورت کو بڑے عقاب کے 2 پر دیے گئے تاکہ سانپ کے سامنے سے اڑ کر بیابان میں اپنی اس جگہ پہنچ جائے جہاں ایک زمانہ اور زمانوں اور آدھے زمانے تک اس کی پرورش کی جائے گی. یہ 3.5 سال کا دوسرا پیریڈ شروع ہو گیا، جو فیوچر ہے، جو آنے والا وقت ہے. جس طرح خدا نے پہلے سپر نیچرل طور پر، مافوق الفطرتی طور پر خدا نے پہلے اپنی قوم کی مدد کی، خدا اس زمانہ کے اخیر میں پھر سے ایمانداروں کی جماعت کی مدد کرے گا، اور ابلیس اسے ہلاک کرنے کی کوشش کرے گا. اظہار ثانیوں کا ایک اور دور آنے والا ہے. اور لکھا ہے آیت نمبر 15 کے اندر، سانپ نے اس عورت کے پیچھے اپنے منہ سے ندی کی طرح پانی بہایا تاکہ اس کو اس ندی سے بہا دے. پھر ہم رکیں گے کیونکہ میں نے آپ کو کہا تھا ہی از اے چیٹر. ہر کام میں نقل کرتا ہے، ہر کام میں کاپی کرتا ہے. اور یہاں پہ اگر آپ دیکھو تو اس نے اس عورت کو ہلاک کرنے کے لیے آگ کا استعمال نہیں کیا یا کسی اور سورس کا استعمال نہیں کیا. کیا لکھا ہے؟ اس نے پانی بہایا، ندی بہائی. کیوں؟ بائبل مقدس کے اندر جب ہم نگاہ کرتے ہیں تو ہمیں پیدائش کی کتاب کے اندر نظر آتا ہے کہ جب خدا انسان کے بنانے سے ملول ہوا تو اس نے انسان کو اور سب کچھ زمین پر کیسے ختم کیا تھا جی؟ پانی کے سبب سے. اور ابلیس کیا کر رہا ہے؟ وہ خدا کے برابر ہونا چاہتا ہے. جیسے وہاں پہ سب کچھ ختم ہوا، وہ سوچتا ہے میں خدا کے برابر ہوں اور میں بھی ایسا ہی کروں. آگ سے ہلاک نہیں کر رہا. حالانکہ اگر آپ مکاشفہ کی کتاب اٹھا کر دیکھیں 7 موروں کو، 7 نرسنگوں، 7 پیالوں کو، تو آپ کو ملے گا نہ جانے کیسی کیسی اذیتیں، کیسی کیسی بیماریاں، کال ہیں، وبا ہیں ہلاکت کے لیے. مگر یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں زمانہ کے اخیر میں وہ ہلاک کرنے کے لیے کوئی اذیت کا استعمال نہیں کر رہا، وہ ہلاک کرنے کے لیے کوئی آگ کا، وبا کا یا اور آفات کا استعمال نہیں کر رہا، بلکہ وہ کیا کر رہا ہے؟ پانی بہا رہا ہے تاکہ ہلاک کرے. اپنے آپ کو خدا کے برابر جاننے اور بنانے کی ناکام کوشش کر رہا ہے. خدا نے جہان کو ایسے ختم کیا تھا، میں بھی ایسے کر سکتا ہوں، مگر وہ نہیں جانتا کہ تو مخلوق ہے اور وہ خالق ہے، وہ قادر مطلق ہے، وہ یہوہ حی القیوم ہے، وہ خداوندوں کا خدا اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے. وہ قائم کرتا ہے اور وہی گرانے والا، وہی گرے ہوئے کو کھڑا کرنے والا اور پھر گرا دینے والا، وہی بادشاہوں پر ممتاز، مملکتوں پر ممتاز، وقتوں کا، میعادوں کا، پہروں کا، گھڑیوں کا، حالات کا، زمانوں کا تبدیل کر دینے والا خدا ہے. اور تو چلے اس خدا کا مقابلہ کرنے کے لیے، تو اس خدا کو کاپی کرنے کے لیے چلے.
मैं भी खुदा हूं और मैं भी ऐसा करूंगा, हो नहीं पाया। क्योंकि क्या लिखा है, खुदा ने जमीन को क्या हुक्म दिया, लिखा जी, और सांप ने 15वीं है उस औरत के पीछे अपने मुंह से नदी की तरह पानी बहाया ताकि उसको नदी से बहा दे, मगर जमीन ने उस औरत की मदद की और अपना मुंह खोल कर, क्या लिखा है, उस नदी को पी लिया। खुदा अपने लोगों के लिए जब वो सुपरनेचुरल सपोर्ट मुहैया करता है, सुपरनेचुरल, और जमीन हमेशा से खुदा के लोगों की मदद करती है। मूसा के खिलाफ जो लोग खड़े हुए थे उनके साथ क्या हासिल हुआ था जी? कोरा की बात कर और उसके साथियों की, लिखा है जमीन फटी और वो सब उसके अंदर गिर गए। खुदा कैसा जबरदस्त खुदा है, खुदा कैसा कादिर मुतलक खुदा है, खुदा किस कदर खूबसूरत है। वो बनाने वाला, वो खड़ा करने वाला, और इब्तदा से पास्ट में भी मदद करता है, अब भी हमें बता दिया कि तुम शैतान पर कैसे गालिब आओगे, और आने वाले वक्त में भी कलीसिया की मदद करेगा। और फिर आगे क्या लिखा है जी, लास्ट वर्स है 17वीं आयत, लिखे, और अजदहा को औरत पर गुस्सा आया और उसकी बाकी औलाद से ईमानदार चर्च, कलीसिया जो इस वक्त मौजूद है, बाकी औलाद से जो खुदा के हुक्मों पर अमल करती है और यस्सु की गवाही पर कायम है, क्या लिखा है जी, लड़ने को। मेरे अजीजों, इस सारे चैप्टर से जो 2-3 बातें मैं अपने लिए सीख पाया हूं, पहली बात, हम इस जमीन पर रहते हुए जिंदा खुदा के जिंदा गवाह साबित, और सिर्फ गवाही रखने वाले नहीं, गवाही बयान करने वाले। और याद रखिए, आप जो यहां पे सुन रहे या जो फेसबुक पे सुनेंगे, गवाही सिर्फ ये नहीं कि आप आके कहो जी मेरी टांग में दर्द था और यीशु ने शिफा दे दी। गवाही सिर्फ ये नहीं जी मेरा वीजा नहीं लग रहा था और मेरा वीजा लग गया। गवाही सिर्फ ये नहीं कि मैं जो है वो बेरोजगार था, मुझे रोजगार, ये सब बहुत अच्छी बातें हैं, बहुत खूबसूरत बात है, बट व्हाट इज द ट्रू टेस्टिमनी? हकीकी गवाही है क्या? हकीकी गवाही ये है कि मैं मुर्दा था और यीशु मसीह ने मुझे जिंदा कर दिया। मैं नापाक था और उसने मुझे पाक कर दिया। मैं पुराना मखलूक था, उसने मुझे नया मखलूक बना दिया। मैं गुनाह के अंदर गिरा हुआ था, उसने अपने खून से धुली हुई सफेद जामा मुझे पहना दिया। मैं कुछ भी ना था मगर अब बदल कर कुछ और ही हो गया। मैं कोई उम्मत ना था मगर अब मैं खुदा की खास उम्मत हो गया। मैं कुछ भी ना था मगर अब बरगजीदा नस्ल और शाही काहिनों का फिरका हो गया, क्योंकि मैं अपने अंदर गवाही रखता हूं यीशु मसीह खुदा का जिंदा बेटा वह, और मैं ईमान लाता हूं उसके खून के वसीला से मैंने नजात पाई, मैंने जिंदगी पाई और आसमानी मुकामों तक रसाई हासिल की। दिस इज द ट्रू टेस्टिमनी। और ये वो गवाही है, आप बीमारी से ठीक हो जाए इब्लीस को कोई फर्क नहीं पड़ता, आप बेरोजगारी से रोजगार आपको मिल जाए इब्लीस को कोई फर्क नहीं पड़ता, आपकी सर दर्द, टांग दर्द, कमर दर्द, गुर्दों की दर्द, फेफड़ों की दर्द, सब कुछ ठीक हो जाए, इब्लीस को कोई फर्क नहीं पड़ता। इब्लीस को कब फर्क पड़ता है? जब आप उससे कहो अब मैं तेरा नहीं बल्कि अब मैं यस्सु का हो गया, ये उसको फर्क पड़ता है, ये चीज उसको तकलीफ देती। जब आप अपने जुबान से मसीह के खुदावंद होने का इकरार करें, इसलिए लिखा ना, कोई रूह के बगैर नहीं कहता कि खुदा ही खुदावंद है। मैंने सीखा, आपके लिए भी सीखने का मौका है। अपनी जिंदगी से खुदा की गवाही, मसीह की गवाही को कभी मत जाने दीजिए। हालात मुश्किल हो, तकलीफ के हों, अच्छे हों, बुरे हों, मगर उसकी गवाही से जब वो पीछे मत हटिए और बर्रे के खून को अपने सामने रख के लड़ना शुरू कीजिए। ये इब्लीस जो है, तुम उसका मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाए। और दूसरी बड़ी बात जो मेरे लिए, जो मैंने सीखी और मैं चाहूंगा आप भी उससे सीखिए, इस कदर शिकस्त खाने के बाद, माजी में भी शिकस्त खाई, अब भी खुदा के लोगों से शिकस्त खा रहे और एंड भी शिकस्त है, मगर फिर भी लड़ता चला जा रहा है। अगर इब्लीस जो है वो आखिर तक लड़ सकता है तो फिर मैं और आप
ہم خدا کے لوگ اس کے ساتھ کیوں جنگ نہیں کر سکتے؟ ہم گناہ کے ساتھ کیوں نہیں لڑ سکتے؟ ہم کمزوریوں کے ساتھ کیوں نہیں لڑ سکتے؟ ہم بری خواہشات کے ساتھ کیوں نہیں لڑ سکتے؟ ہم اس جنگ سے اتنی جلدی بھاگ کیوں جاتے ہیں؟ ہم کیوں دوڑ جاتے ہیں؟ ہم قائم رہیں جب وہ جسے پتہ ہے کہ وہ ہلاک ہوگا پھر بھی لڑ رہے، تو ہمیں جنہیں پتہ ہے کہ خدا ہمارے ساتھ ہے تو کون ہمارا مخالف ہے، ہم جنگ کیوں بند کر دیتے؟ لڑتے رہیے، لڑتے رہیے گناہ سے، ابلیس سے، بدی کی تاثیروں سے، اور ایک روز ہمارا خدا ہمیں فتح مندی عطا کرے گا۔ آمین۔ آئے خدا کی حضوری میں کھڑے ہوں اور اس کا شکر ادا کرنا شروع کریں۔ تھینک یو جیسس۔ اور ساتھ ہی ساتھ چل میں ہم دعا میں گزاریں گے، اپنے آپ کو پاک شراکت کے لیے بھی تیار کرنا شروع کیجیے۔ تھینک یو جیسس، ہاللیلویہ۔ خداوند تیرا شکر، خداوند تیرا شکر، کیونکہ یہ بات مجھے خداوند سے پہنچی اور میں نے تم کو بھی پہنچا دی کہ خداوند یسوع نے جس